السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں خیر وافیت سے ہوں گے۔ ابھی لاہور سے نکل پڑے ہیں اور راجن پور کی طرف روانہ ہیں، اور سیلاب زدہ علاقوں میں جا رہے ہیں۔ دعا کیجیے گا ہمارے لیے بھی، اور سیلاب سے متاثرہ جتنے بھی خاندان ہیں ان کے لیے بھی دعا کیجیے گا۔